سمردنگ اسلام آباد سے جہاں بلڈنگ قوانین کی خلاف ورزی اور واجبات کی عدم ادائیگی پر سی ڈی اے کے محکمہ بلڈنگ کنٹرول نے معروف پلازا صفا مال کو سیل کر دیا ہے۔ عمارت پر غیر قانونی طور پر 8ویں منزل تعمیر کی جا رہی تھی جبکہ سی ڈی اے سے 7 منزلہ عمارت کی تعمیر کی اجازت لی گئی تھی۔ تفصیلات جانتے ہیں نعمان مقصود سے۔ نعمان مقصود، جب 7ویں منزل تک اجازت لی گئی تو 8ویں منزل کیوں بنائی صفا مال نے؟ حیدر، یہ پچھلے 7 سے 8 ماہ سے یہ معاملہ چل رہا ہے سی ڈی اے اور صفا مال انتظامیہ کے درمیان، اور مسلسل جو ہے وہ خلاف ورزیاں جو ہے وہ آ رہی تھی سامنے، جس کے اوپر سی ڈی اے نے بار بار ان کو وارننگ دی صفا مال کو کہ یہ 7ویں فلور تک انہیں اجازت دی گئی تھی، اور اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے صفا مال جو ہے وہ 8ویں فلور کے اوپر جو ہے وہ سینما کی تعمیر کر رہا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے عدالت سے رجوع کیا تھا، لیکن مسلسل خلاف ورزیوں کے اوپر ان کے خلاف ایکشن دیا گیا صفا مال انتظامیہ کے خلاف۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے ان پر جو ہے وہ 7 کروڑ روپے جو ہے وہ سی ڈی اے کا کہنا ہے کہ واجب الادا ہے، جو تاحال ادا نہیں کیے گئے، جس پر آج السم جو ہے وہ سی ڈی اے کی جو بلڈنگ کنٹرول کا محکمہ، اس کے ساتھ ساتھ پولیس کی بھاری نفری، مقامی مجسٹریٹ اور دیگر جو ادارے ہیں انہوں نے ایکشن لیا ہے، اور جو صفا مال جو ہے اس کو پورے کے پورے کو سیل کر دیا گیا ہے، جس کے بعد یہاں پر باقاعدہ جو ہے وہ اب بھی نگرانی کی جا رہی ہے صفا مال کو جو ہے وہ سیل کرنے کے بعد، کیونکہ بہت یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت با اثر انتظامیہ ہے اس کی، جو احکامات جاری کیے گئے تھے سی ڈی اے کے، اس کے باوجود بھی یہاں پر جو ہے وہ 8ویں فلور کی تعمیر کی جا رہی تھی، جس پر آج بھرپور ایکشن ہوا ہے اور پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ یہاں پر فورس پہنچی ہے، اور اس کے بعد اس پلازا کو سیل کیا گیا ہے۔ جی حیدر، 8ویں منزل بنانے پر صفا مال کو سیل کر دیا گیا ہے۔ شکریہ نعمان مقصود۔